السلام علیکم پاپا ولوگر، آج میر پور خاص میں 14 اگست کی تقریب میں اصغر کھوسا صاحب تشریف لا رہے ہیں، کامیڈی سنگر، دیکھتے ہیں ان سے ملاقات کرنے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. سائیں ڈاکٹر صاحب بھی آیا ہوا، سائیں اگتے جو ایم ایس صاحب آیا ہوا، ایکڑی ملی کرے تاڑی ہو جائے، ایم ایس صاحب نے ملی کرے پولیس دے لینے لے تو چواتا جانیا او بنکو رانا مجھو کل مجھو جانیا او ڈھنڈ پڑ جن شانیا مجھو کل مجھو جانیا ¡Parecho, va! ¡Parecho, va!